السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں سو کر اٹھنے کی دعا آپ کو پڑھنا سکھاؤں گا. ایک ویڈیو میں بھی میں نے دونوں دعائیں کی ہیں اور اب میں یہ الگ سے بنا رہا ہوں, اس لیے کہ بعض ٹائم الگ سے وہ ملتی نہیں ہے, تو یہ مل جائے گی آپ کو جلدی سے. تو جب سو کر اٹھیں تو یہ دعا پڑھیں. الحمد للہ الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. پھر پڑھ لیں. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اس کا ترجمہ ہے, سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں مار کر زندگی بخش دی اور ہمیں اور ہم کو اس کی طرف اٹھ کر جانا ہے. اب میں اس کے ساتھ دوسری بھی کر دیتا ہوں, دوسری دعا بھی آپ کو پڑھا دیتا ہوں جب سونے کا ارادہ کریں. تو پہلے میں نے سونے والی پڑھائی تھی پہلی ویڈیو میں, اور پھر اٹھنے والی. اب میں دوبارہ یہ بنا رہا ہوں تاکہ جو ویڈیو بھی ملے آپ کو اس میں سے دونوں دعائیں مل جائیں. جب سونے کا ارادہ کریں تو یہ دعا پڑھیں. اللہم بسمک اموت و احیا. اللہم بسمک اموت و احیا. اے اللہ, میں تیرا نام لے کر مرتا ہوں اور جیتا ہوں. چینل کو سبسکرائب وغیرہ کیا کریں, بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا, آپ تک ویڈیو پہنچ جائیں گی. اور جو لوگ آن لائن کلاسز لینا چاہتے ہیں وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 03125000987, یہ واٹس ایپ نمبر ہے. اوکے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.